انتظامیہس کیا اپیل چھو تھی کران غریب تو غربات اس کیا کرو اس چھو مقصد اس خدا رس کرا ہل مزدور کھاندا شہر چھو چھو دار پوس اس کیا ہے اس کیا ہے اس کیا ہے گھر جی گھر جی سو گھر تے پانچ گھر وے تو چھو نہ گھر وے ہاں تو چھو نہ مول گیا ظلم اس کر مو گیا ظلم ظلم ظلم